और रूस यूक्रेन जंग के बीच मिडिल ईस्ट में वॉर फ्रंट खुलने को तैयार है और इसका खतरा बढ़ता जा रहा है, क्योंकि अगर इजराइल ने ईरान में बारूदी कोहराम मचाया तो ईरान का साथ देने के लिए पुतिन भी खाड़ी के बैटल ग्राउंड में अपनी फौज और हथियार उतार सकते हैं। और अगर ऐसा होता है, ईरान पर हमले के पीछे सिर्फ यूक्रेन है, तो ईरान का बारूदी घमासान और प्रचंड होने वाला है, क्योंकि ईरान इसके लिए अपने खुफिया मिसाइल सेंटर के अग्नि विनाशकों की खेप एक्टिव कर सकता है। आखिर कैसा है ईरान का अंडरग्राउंड मिसाइल अड्डा, क्यों इससे खौफ खाती है दुनिया, जानिए इस रिपोर्ट में। बीते 2 दिनों में ईरान पर 2 हमले हुए। पहला ईरान की राजधानी तेहरान से करीब 440 किलोमीटर दूर इस्फहान की मिलिट्री फैक्ट्री पर, और दूसरा अटैक सीरिया इराक बॉर्डर पर अल काइन क्रॉसिंग से गुजर रहे ईरानी ट्रकों के काफिले पर। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मामलिनचरों के मामलिनचर से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी वाकिफ़ है। एक देश के बाहर की ख़बर सुनाऊँगा जो कि बहुत मुहिम है और बहुत ज़रूरी है। आप लोग जानना, सुनना, समझना और अपने आप में एक मालूमात रखना बहुत ज़रूरी है। ईरान के ऊपर इसराइल ने 2 दिन पहले 2 मिसाइली हमले किए। एक तो तेहरान के फ़ौजी अड्डे पर, जबकि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, कोई माली नुकसान नहीं हुआ, लेकिन मिसाइल बराबर आकर लगी। उसके बाद दूसरा हुआ पब्लिक जहाँ पे बैठती उठती है, मार्केटें हैं, ये दुकानें हैं, वहाँ पे एक मिसाइल गिरा है। अब इसके मद्देनज़र आज ईरान ने जिस तरीक़े से इसराइल के ऊपर जो मिसाइल एक नहीं बल्कि 6 मिसाइल दाग दिए, और इसराइल के वो फ़ौजी ठिकानों पर जहाँ से वो बमबारी करता है, दूसरों को डराता धमकाता है, उन पूरे अड्डों को तहस नहस कर दिया ईरान पहले ही कह दिया था, अगरचे तू ऐसी नजीस और गैर ज़रूरी हरकत करेगा तो तेरे को इसका हर्जाना भुगतना पड़ेगा और तेरे को बड़ी मार पड़ेगी और तेरे को छोड़ा नहीं जाएगा। अब ये बात समझ में नहीं आ रही। सारी दुनिया ईरान से जो खौफ खाती है, चाहे अमेरिका हो, चाहे इंग्लैंड हो, चाहे फ्रांस हो, चाहे सारे, क्योंकि इतनी एटमी हथियार तैयार किया हुआ है ईरान जो बयान नहीं कर सकते। हालांकि इसके ऊपर पता है आप लोगों को, इस चट्टे ने अमेरिका ने पहले पाबंदियां आयद किया और बहुत डराया धमकाया, उसके बावजूद ईरान किसी की नहीं सुना, अपना काम अंजाम देते रहा और बराबर अपनी ताकत को मजबूत करते रहा, जिसका नतीजा आज इसराइल के साथ कर दिखा दिया। और दूसरी चीज़, और ये एक चेतावनी भी दे दिया रशिया ने, अगरचे अमेरिका या कोई भी देश इसराइल का अगरचे साथ देगा, इसराइल की सपोर्ट करेगा, तो इधर से ईरान की खुलकर पूरा जंगी फौजियों से लेके जंगी साजो सामान और हर हथियार ईरान को दी जाएगी। और ईरान तन्हा नहीं लड़ेगा, बल्कि रशिया के साथ रशिया अपने पूरे जंगी फौजियों को ईरान के पास छोड़ देगा और ईरान जब चाहे, जिधर चाहे, जैसे चाहे इस्तेमाल कर सकता। ये खुले तौर पर रशिया कह दिया, क्योंकि रशिया की भी कमान से तीर निकल गया, क्योंकि इसका भी पुराना हिसाब किताब अमेरिका को चुकता करना है। क्योंकि जिस तरीके से आज जो रशिया है, रशिया की जो हालत है आज भी अमेरिका से दुगनी है। लेकिन पहले जब तोड़ा अमेरिका ने चाल चल के गोरबाचोव के दौर में, जब एक अलग ही ताकत थी उसकी, एक अलग ही पावर था उसका, सारी दुनिया में दबदबा था उसका, बल्कि आज भी है, नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन वो एक अलग दुनिया थी, वो ख़तरनाक दुनिया थी रशिया की। पूरे काँप उठते थे, थर्रा उठते थे उससे, चीखते चिल्लाते थे
کس طریقے سے رشیا کو روکا جائے, رشیا کی طاقت ختم کیا جائے, اس کے مد نظر اس نے یہ کام کرتے ہوئے اپنے آپ کو بہت وہ سمجھا تھا اس نے, لیکن رشیا نے جس طریقے سے اپنی طاقت استعمال کیا اور بتا دیا یوکرین کے معاملے میں, کیونکہ یوکرین امریکہ کی, اسرائیل کی ہی نسل ہے, اس نے بالکل تہز نہز کر کے رکھ دیا اور چیتاونی دے دی اور بتا دیا کہ میں ایک اکیلا نہتا تم سب پہ بھاری ہوں. اس نے یہ ثابت بھی کر کے دکھا دیا اس نے, حالانکہ یوکرین کو روکنے کے لیے, یوکرین کو بچانے کے لیے ساری دنیا سامنے آئی تھی, لیکن رشیا کسی کے نہیں سنا, اپنا کام انجام دیتے رہا. لیکن میرے عزیز دوستو, میرے بھائیوں, فی الوقت میری بات ایران کی اور اسرائیل کی چل رہی. اسرائیل نے 2 دن پہلے جو اپنی نیچ حرکت کر کے جو پہلے ڈراتا تھا انہیں, آج بھی وہی دور چلتا سمجھا. وہ دور اب ختم ہو چکا ہے, اس کو سمجھنا چاہیے, یہ چلنے والا نہیں ہے. یہ اٹھا کر 48 گھنٹے کے اندر اس طریقے سے جواب دے دیا ہے. اب یہ لڑائی رکنے والی نہیں ہے, اور ساری دنیا کو تو یہ ایک فکر لاحق ہو گئی ہے, یہ ساری دنیا بھی لپیٹے میں آ سکتی ہے اس کے. یہ جنگ کے ورلڈ وار بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ جو حالات پیدا ہو چکے ہیں, جو حالات جو بن چکے ہیں, اس سے یہ اندازہ بھی ہو سکتا ہے کہ ساری دنیا اس چھپیٹے میں آ سکتی ہے, اس کی لپیٹ میں آ سکتی ہے. لیکن ایران نے اپنے پڑوسیوں کو صاف الفاظوں میں کہہ دیا ہے, تم لوگ ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اگرچہ تم لوگوں کو دھکا بھی لگا اگرچہ, تو اس کی خیر نہیں ہے, اس کو ہم کھس کے ماریں گے. ہم خاموش بیٹھنے والی قوم نہیں ہے, نہ خاموش بیٹھیں گے. ہمیشہ اسلام کا پرچم بلند رہا اور ہمیشہ رہے گا انشاءاللہ. ہم مرتے دم تک جو ہے سو اسلام کے پرچم کی حفاظت کریں گے, ہر حال میں. سامنے ہمارے کوئی بھی رہے, کوئی بھی آئے, ہم کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے. فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک اسرائیل نے 10 اسرائیل کے ویسے 10 اسرائیل بھی آ جائے تو 1 انچ بھی ایران پیچھے نہیں ہٹے گا. یہ وہاں کے پریزیڈنٹ کا صاف, وہاں کے پرائم منسٹر کا صاف یہی کہنا تھا, اور وہاں کے وزیر خارجہ نے بھی کھلے طور پر یہ چیتاونی بھی دے دی ہے اور بتا دیا ہے یہ اٹیکاں رکنے والے نہیں ہیں, یہ حملے رکنے والے نہیں ہیں, کیونکہ اس نے شروعات کی, خاتمہ ہم کریں گے. اسرائیل کا خاتمہ تو طے ہے اور برابر ہر حال میں ہوگا اور اچھی طریقے سے ہوگا. ساری دنیا دیکھے گی, ساری دنیا سمجھے گی, اور اس وقت ہم ذمہ دار نہیں ہیں یہ چیز کے, کیونکہ شروعات اسرائیل نے کی تھی. ہم نے بڑے سوچ و وچار کے بعد ہم نے اس کو جوابی کارروائی کی اور اس کے ساتھ ہم نے بدلہ لے لیا. ہمارے 7 فوجی جوانے مرے, ان کے 34 جوانوں کو ہم نے ہلاک کر دیا. یہ بدلہ ہے, بدلہ کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. اور رہی بات ایران کو خاموش بٹھانے کے لیے امریکہ نے بڑے ہتھ کنڈے استعمال کرے, بڑا ڈر و خوف کا ماحول پیدا کیا, لیکن ایران کسی کی سننے والا نہیں ہے. اور آپ لوگوں کو یہ ایک چیز بھی بتا دو میرے عزیز دوستو, میرے بھائیوں, ایران اس لڑائی میں تنہا نہیں ہے. لڑائی میں اس کے ساتھ ہے رشیا, اور سارا GCC اندرونی طور پر ایران کی ہی مدد کرے گا. اب یہ تو رشیا تو کھل کے آ جائے گا, چائنا کھل کے آ جائے گا ایران کے ساتھ, لیکن خلیجی ممالک جو معاہدہ اس کے ساتھ جو کنٹریکٹ جو عقد کیے ہیں اس کے مد نظر اس کو کھل کے وہ لوگ نہیں آئیں گے, لیکن اندرونی طور پر ساری مدد کی جائے گی ایران کی, اور ساری مدد ہوگی, کیونکہ معاملہ یہاں پہ اسرائیل سے ہے, لڑائی اسرائیل سے ہے. تو ہر مسلمان کا فریضہ بن جاتا ہے اس وقت ایران کی سپورٹ کرے اور ایران کی مدد کرے اور ایران کے ساتھ ٹھہرے. اب یہ لوگ اپنی کانٹریکٹ کے بیس پہ, اپنے عقد کے بیس پہ, اپنی ذمہ داری کے بیس پہ یہ لوگ خاموش ضرور ہیں, لیکن خاموش بیٹھنے والی یہ قوم نہیں ہے عرب کی. عرب ہمیشہ اسلام کے لیے اور مسلمانوں کے لیے لڑا ہے, لڑتا رہے گا انشاءاللہ. ہاں, یہ ایک بات میں آپ لوگوں کو صاف کر دوں, اس وقت کھل کر سامنے آ چکے ہیں رشیا, چائنا کھل کے مدد کر رہے ہیں ایران کی. ہر حال میں وہ لوگ امریکہ کو اور اسرائیل کو تب و تاراس کرنے کے لیے شروعات کر چکے ہیں, اور یہ
حملے رکنے والے نہیں ہیں. اس کو سبق بھی سکھایا جائے گا, اس کی اوقات بھی دکھائی جائے گی, اور یہ ساری دنیا دیکھے گی انشاءاللہ. میرے عزیز دوستو, میرے بھائیوں, آپ لوگ منظم رہیے, متحد رہیے, اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے, نمازوں کی پابندی کریے, ماں باپ کی خدمت کریے, بڑوں کے احکام پہ عمل کریے. ترکی کے لیے, سیریا کے لیے اور ایران کے لیے مدد کریے تاکہ ایران کو کامیابی و کامرانی نصیب ہو, اور اسرائیل اور امریکہ تباہ و تاراز ہو جاؤ. ان کے نام پہ ہتھڑے مارو اور ان کو اتنی بدوائیں دو, کیونکہ یہ لوگ ہمیشہ مسلمانوں کے ساتھ کھیلے ہیں انشاءاللہ. اب یہ لوگ غارت ہوں گے انشاءاللہ. یا اللہ, السلام علیکم.